بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع۔ آج آپ کو میں اپنے جنازہ گاہ کا وزٹ کروانے والا ہوں، اپنا جنازہ گاہ دکھاؤں گا جو زیر تعمیر تھا، تو اللہ کے کرم سے اس کا کام جاری ہے۔ تو ابھی آج تو لیبر نہیں آئی، آج چھٹی ہے تو اس لیے لیبر نہیں آئی۔ جی جی، پیچھے جنازے گاہ۔ اندر جی، تو یہ ہمارے پورے گاؤں اہلا گاؤں کی مدد سے یہ آج جنازہ گاہ یہاں تک پہنچا ہے۔ تو ابھی کمپلیٹ تو نہیں ہوا، مگر ماربل جب لگے گی تو اس کا بھی میں ایک بلاگ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو ابھی یہ کتنا ڈیکوریٹ کیا ہوا، پلانٹ لگے ہوئے ہیں تو کتنے خوبصورت ہے۔ تو ادھر انہوں نے کمرہ بنایا ہوا ہے، تو ادھر جو یہ سائڈ چھوڑی ہوئی ہے انہوں نے، تو ادھر تو جلد ہی اس کا کام کمپلیٹ ہو جائے گا، اور آپ کے ساتھ جو ماربل لگنے والی ہے وہ بھی اس کا بھی ایک ولاگ بنا کر شیئر کروں گا آپ کے ساتھ۔ جو ہمارے گاؤں کے حاجی عارف صاحب ہیں، انہوں کی محنت سے یہ آج یہاں تک جنازے کا پہنچا ہے۔ انہوں نے یہاں بہت ہی محنت کی ہے، ہر روز ادھر ڈیوٹی دی ہے، ان کی بہت مہربانی۔ تو آج کی ویڈیو یہیں پر میں اپنا ولاگ ختم کرتا ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اوکے، خدا حافظ۔